لاہور سے سفر طے کر کے آئے ہوئے میں نے قاری صاحب کا سفر کرنا ہے اور سیدہ کائنات بی بی فاطمہ زہرا صلی اللہ علیہا کی شان میں کچھ اشعار پیش کریں گے اجازت چاہوں گا سماعت کیجیے گا حیا کے ماتھے کا تاج زہرا حیا کے ماتھے کا تاج زہرا وفا پرستی کی لاج زہرا حیا کے ماتھے تاج زہرا وفا پرستی کی لاج زہرا مقام خونِ حسین یہ ہے کرے گی جنت پہ راج زہرا مقام خونِ حسین یہ ہے کرے گی جنت پہ راج زہرا مقام خونِ حسین یہ ہے مقام خونِ رکور حسین شاہ آست حسین بادشاہ آست حسین سردار نادان
مقتل پڑا ہوا